अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास नए व्लॉग के साथ हाज़िर। पिछले 2 दिनों में जितने ज़्यादा कमेंट्स मिले हैं उस अक्लमंद लड़की के बारे में जो अपनी सहेली को उसकी फरमाइश पे अपने मियाँ से ब्याहने पे तैयार बैठी हुई है। कुछ मैं चाहता हूँ कि आपसे शेयर कर दूँ, मज़े मज़े के हैं। इससे जो मुझे बहुत अच्छी बात लगी कि हमारे सुनने वालों और देखने वालों का जो कंसर्न है वो खालिस सिंसेरिटी की बुनियाद पे, यानी वो किसी दूसरे का तमाशा बनते या बेवकूफ़ी से अगर कोई कुएं में, और वो भी अंधे कुएं में छलांग लगाने पे तैयार बैठी हो तो स्वाय एक के जिसने कहा कि ऐसी बेवकूफ़ों को बेवकूफ़ी करने देनी चाहिए, इन्हें समझाना भी नहीं चाहिए। जो आफरीन ने कहा कि सर इस खातून को हमाकत का, बेवकूफ़ी का कौमी अवार्ड मिलना चाहिए और ये अपने हाथों, अपनी बेवकूफ़ी के हाथों अपनी ज़िंदगी उजाड़ने पे तुली हुई है। और मिस मेहदी ने कहा कि सर मैं हैरान हूँ कि आपके पास ऐसी अजीबोगरीब लड़कियाँ और ऐसे केसेस आते हैं और आप उनका सामना करते हैं, तो ऐसे कम अक्लों को जो समझना भी ना चाहें समझाना कितना मुश्किल होता होगा। बेटा इसमें कोई शक नहीं है, आपने बिल्कुल सही तशख़ीस की है। मगर कभी कभी ये भी तो होता है ना कि जो मेरे पास आ जाए तो उसके दिल में कहीं आरज़ू या कोई रमक होती है कि शायद इसका कोई दूसरा पहलू भी हो, तो जिस वजह से आप ज़्यादा बड़ी ख़राबी से बच जाते हैं। ये जनाब इस लड़की को सहेली से मोहब्बत नहीं है, ये मिस नवान, नवान का बड़ा खूबसूरत नाम है। और ये उसने कहा, अगला जुमला है, बल्कि इसको असली में मेंटल प्रॉब्लम है। लड़की की माँ न सिर्फ चालाक है, चित्र चालाक है, जो बेटी के वो बेहोश होने के लिए जो मेडिसिन खाने की उसको इतला देती है, और बेटी भी अपनी सहेली को बेवकूफ़ बनाने के लिए पूरी तरह मेंटली फिज़िकली तैयार है। ओके जनाब। अच्छा, एक मिस HN ने कहा है कि मेरी शादी के 18 साल हो गए और 18 साल ज़ाया करके मुझे सिर्फ एक बात समझ आई है। आप सोचें, 18 सालों की मेहनत, मुशक्क़त, परेशानी, अज़ियत, तकलीफ़ के बाद उनको जो बात समझ आई है वो आप सुनोगे तो अगर आपकी ज़िंदगी में वो नई प्रायोरिटी तो उसको बनाना चाहिए। वो कहती हैं कि अपने मियाँ से कोई बात नहीं मनवाई जा सकती सिवाय इसके कि उससे मोहब्बत से बात की जाए। यानी आप बॉस बन के, आप लड़ाका बन के, आप शरीका बन के, आप बीवी बन के, आप कुछ भी, यानी ऊपर से प्रेशर डलवा के अपने मियाँ को, अच्छा नॉर्मली इन खातून को तो 18 साल के बाद बात समझ आई है। जो भी मर्दों को समझना चाहे तो मर्द मोम की नाक बन के ऐसे करके बन जाए, लेकिन मोहब्बत से। मर्दों के दोस्त उनको मोहब्बत से लूट लेते हैं और औरतें भी लूट लेती हैं। बाज़ दफ़ा तो बाज़ मर्द लुटने पे तैयार बैठे होते हैं कि आप उनसे प्यार से बात करें और फिर उनसे जो फ़ायदा उठाना है वो उठा लें। लेकिन औरतों को ये बात समझ नहीं आती। औरतें आमतौर पे ज़िद लगा के बैठ जाती हैं और ज़िद में अपना नुकसान करा लेती हैं। लेकिन बहुत शुक्रिया, इन्होंने एक अच्छी बात बताई। अच्छा जी, नाजिया कंवल कहती हैं कि सर नई दुल्हन को ससुराल में कितना वक्त देना चाहिए? मेरे बच्चे, ससुराल को भरपूर वक्त देना चाहिए, मेके को वक्त नहीं देना चाहिए। मेके को बहुत कम वक्त देना चाहिए, सारी उम्र का फ़ायदा है। और जो इनफैक्ट आज के लिए मैंने चुना है सवाल, ये बाज़ार तो सादा सा है और एक लड़के का सवाल है। नाम उन्होंने कहा कि मेरा ना बताइए, सो मैं नाम नहीं बता रहा। वो कहते हैं कि मेरी जिस लड़की से
شادی ہونے جا رہی ہے، خوبصورت ہے، پڑھی لکھی ہے، ممکن ہے سلیقہ شعر بھی ہو، میرے گھر والوں کی بھی پسند ہے، اس کو بھی پسند ہے، اور اچھی مجھے بھی لگتی تھی، پر مجھے اس کے بارے میں حال ہی میں پتہ چلا ہے کہ اس کا جو پاسٹ ہے اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو معاف کرنے کے قابل نہیں ہیں. یعنی اس کے گناہ کا مجھے پتہ چلا، اس کی غلطی کا، بلنڈر کا مجھے پتہ چلا ہے. اس نے مجھ کو نہیں بتایا پر میں جانتا ہوں. اب رمضان کا مبارک مہینہ ہے، میں روزے بھی رکھتا ہوں، تراویح بھی پڑھتا ہوں، دعائیں بھی کرتا ہوں، مگر میرے دل میں خود بدھ مچی ہوئی ہے. ابھی میں نے اعتکاف پہ بیٹھنا ہے تو مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ میں مطمئن کیسے ہو پاؤں اپنے فیصلے پہ، میں کدھر جاؤں کدھر نہ جاؤں. اچھا پیارے بچے، ایک بات تو رمضان میں اور اعتکاف میں ہم بار بار سیکھتے ہیں، ہمیں یاد بھی دلائی جاتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ 3 اشرے ہیں. پہلا رحمت کا ہے، دوسرا مغفرت کا ہے، تیسرا آتش دوزخ سے نجات کا ہے. اچھا پھر اللہ اس میں جو فرماتے ہیں اپنے پسندیدہ بندوں کی عادتیں کہ وہ معاف کرتے ہیں خوش دلی سے. اب اس والے معاملے میں اگر کسی بچی سے یا کسی بچے سے بھی غلطی ہو جائے، رب کا معمول تو یہ ہے کہ وہ اس کی توبہ کو آسانی سے قبول کر لیتا. رب کی شرط صرف یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی طرف پلٹ کے آئے، ہاتھ جوڑے، توبہ کرے، اس کا دل توبہ تو نصوح پہ آمادہ ہو کہ میں یہ غلطی دوبارہ نہیں. اچھا جن بچیوں سے یہ غلطی ہوتی ہے کالج میں یا یونیورسٹی میں، ان میں سے 99% کرمنل نہیں ہوتی، کرمنل مائنڈڈ نہیں ہوتی. انہیں بیوقوف بنا کے شادی کے نام پہ یا ان کی معصومیت کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جاتا ہے. اگر آپ سخت دل لوگوں میں سے ہو تو کچھ بھی سوچ سکتے ہو، لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ میرے رب نے ہم کو دنیا میں اچھی زندگی گزارنے کے لیے اور اچھی آخرت کے لیے بنیادی طور پہ کچھ کام کرنے کے لیے بھیجا. جہنم بھرنے کے لیے یا کوڑے مارنے کے لیے یا لوگوں کی گردنیں کاٹنے کے لیے یا ان کو جہنم کے گڑھوں میں دھکے دینے کے لیے یا ان کے گناہوں کو اناؤنس کرنے کے لیے تو نہیں بھیجا. اگر آپ کا دل مانتا ہے کہ آپ ایک ظرف والے لڑکے ہو اور آپ اسے معاف کر سکتے ہو. میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ لڑکے معاف کر دیتے ہیں، لڑکیاں یعنی جو عزیزوں میں سے کسی کو پتہ چل جائے تو وہ معاف کرنے پہ تیار نہیں ہوتی. یہ جو جملہ ہے میں معاف نہیں کر سکتی، میں معاف نہیں کر سکتا، اس سے زیادہ توہین آمیز، اس سے زیادہ اللہ کے ساتھ گستاخی والا جملہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. شکر اللہ کا کہ آپ نے یہ جملہ نہیں کہا کہ میں اسے سوری ہاٹ ڈیئر میں اس کو معاف کروں، میں اسے معاف نہیں کر سکتا. اگر آپ دل بڑا کر لو اور یہ سوچو کہ اس کی غلطی ہوتے یا کرتے آپ نے نہیں دیکھا، آپ کے پاس کوئی اس کو دیکھنے والی گواہی بھی نہیں ہے، بتانے والی گواہی ہے، تو جس غلطی پہ میرے رب نے اپنے کرم کا پردہ ڈال دیا ہو تو اس پردے کو چاک نہ کریں. یہ میں اپنے پورے دل سے پوری محبت سے کہہ رہا ہوں. اور خوش دلی سے اس کو معاف کر دیجئے اور اپنے اللہ سے اس کے اجر کی توقع کیجئے. یقین مانیے اس طرح کی غلطی کرنے والی بچی اگر آپ اسے بتا دو کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، مجھے پتہ چل گیا تھا، تو اس کی لائلٹی اور اس کی آپ سے وفاداری عام لڑکیوں سے کتنے ہی گنا بڑھ جاتی ہے. پر اگر آپ نے آنے والے برسوں میں شادی کے بعد تانے دے دے کہ اس کی زندگی کو عذاب بنانا ہے، ایون ہر جگہ اس پہ شک کرنا ہے، تو اس کی زندگی تو برباد ہوگی ہوگی. چلیں آپ کہہ لیں کہ اس کو سزا مل گئی، پر آپ کو سزا کس چیز کی ملے گی؟ مستقل بیت بنانی ہوگی، مستقل ناخوشی ہوگی، اور کسی چیز میں، کسی کام میں
ایون محبت کرنے میں بھی آپ کو مزہ نہیں آئے گا تو سزا تو پھر آپ نے اپنے لیے منتخب کر لی. تو اس کا مطلب یہ ہوا معاف کرنے میں یعنی اس پہ کرم ہوگا, اس پہ رحم ہوگا, اس پہ فضل ہوگا, یہ اجر کا باعث پردہ آپ نے ڈال دیا. میں نے زندگی میں بہت سال پہلے ایک جملہ سیکھا تھا, جس کو معافی چاہیے اور ہم سب کو چاہیے, پل پل چاہیے ہوتی ہے. اتنی غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں, کمیاں کمزوریاں, تو جس کو معافی چاہیے اس کو معاف کرنے میں جلدی کرنی چاہیے. پھر یہ جو اب اعتکاف کریں گے, اعتکاف میں اب اللہ سے بالکل توفیق مانگیے کہ اللہ میرا دل بڑا کر دیجئے, مجھے ہمت دیجئے, حوصلہ دیجئے, اور مجھے اس کا بہتر متبادل دیجئے کہ اسی کے وجود سے میرے لیے خوشی کا چشمہ پھوٹے, اسی کے وجود سے مجھے اچھی محبت کرنے والی اور اطاعت گزار نسل ملے, اور اس کی وفا پہ مجھے کبھی نہ شک ہو, نہ مجھے کبھی بدگمانی ہو, اور ایک اچھی زندگی آپ کی آگے چلے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.